अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 27 सितंबर है और आज दिन है मंगल का। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही पंजाब असम्बली तोड़ने के लिए तैयार हो चुके हैं। लॉन्ग मार्च को खूनी मार्च बनाने के लिए हुकूमत ने 7 करोड़ से जायद की मालियत का असला इस्लामाबाद मंगवा लिया है। इस असले के अंदर क्या कुछ है, क्या कुछ करने की तैयारी है, इस इंपोर्टेड सरकार की इसहाक डार के हवाले से भी हमने बात करनी है। और वीसी गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर सैयद असगर जैदी साहब को किस तरह से निशाने इबरत बनाया गया है, किस तरह से सजा सुनाई गई है, इस हवाले से भी हमने बात करनी है। लेकिन सबसे पहले जरा इसहाक डार की बात कर लेते हैं। कल से हम बात करते हुए आ रहे हैं कि किस तरह से एक चोर, एक मफरूर, एक करप्ट, एक डाकू, एक पाकिस्तान को दिवालिया करने वाला शख्स, उसको बाइज्जत तरीके से पाकिस्तान लाया गया। मुस्लिम लीग नून कहती थी ना कि वोट को इज्जत दो। अब मामला उल्टा हो चुका है। अब है चोरों को इज्जत दो, मफरूरों को इज्जत दो, इश्तिहारियों को इज्जत दो, बल्कि इज्जत ना दो, उनसे हल्फ भी लो और उनको सर का ताज समझो। यानी वो मफरूर नहीं है। कल तक जिनको पुलिस ढूंढ रही थी, जरा अंदाजा करें, कल तक जिन लोगों को पुलिस ढूंढ रही थी, आज पुलिस उन्हें सल्यूट कर रही है। कितनी बेशर्मी की इंतहा है। कल तक इंतहाई मतलूब थे, कल तक इनके वारंट जारी थे और आज पुलिस उनको सल्यूट कर रही है। सल्यूट ही नहीं कर रही, आज उनके हवाले पूरा मुल्क कर दिया गया है। आज खजाने की चाबियां उनको दे दी गई हैं। लेकिन जब उन्होंने हल्फ उठाया है, किस तरह से फिर पाकिस्तानी कौम ने और फिर बाकी सेनेटर्स ने उनको निशाने इबरत बनाया है। और वो तो आप देख चुके होंगे जिस तरह से नारे लगे हैं। और इमरान खान ने पेशावर में खड़े होकर किस तरह से फिर इस्तकबाल किया है, किस तरह से सारे निज़ाम को और इसहाक डार पर रंदा फेरा है, वो ये आप छोटी सी वीडियो देखें खान साहब की, उसमें आपको अंदाजा हो जाएगा कि खान साहब इसहाक डार के बारे में क्या एक मुल्क का मुजरिम पकड़ा जाए कि लंदन के अंदर बड़े बड़े महलात लिए हुए और एक रसीद नहीं है कि किधर से पैसा आया। 3 दफा प्राइम मिनिस्टर, बच्चे उसके लंदन बैठे हैं, अरबों रुपए के घरों में रहते हैं, कहते जी हम पाकिस्तानी शहरी नहीं इसलिए हम बताते नहीं हमारे पास पैसा किधर से आया। वो अदालत सुप्रीम कोर्ट उसको कन्विक्ट करती है। मफरूर झूठ बोल के मुल्क से बाहर भागता है और वो आज पाकिस्तान के फैसले कर रहा है। वहां बैठ के अभी ये जो ऑडियो लीक्स आई हैं, ये जो इंकशाफ आपके सामने हुए हैं, इनके अंदर पता चलेगा कि वो सारे एक मफरूर, एक करप्ट आदमी, एक झूठा आदमी, एक अरबों रुपए इस मुल्क के चोरी करके बड़े बड़े महलत में बाहर रहने वाला आदमी, वो मुल्क के फैसले कर रहा है। ये मगरिब में तस्वर भी नहीं है। और उसका जो मुंशी इसहाक डार, वो जो आया यहां पहुंचा है, सोचे कि इसको नैब ने बुलाया, पूछा कि तुम्हारी प्रॉपर्टीज किधर से आई हैं, बजाय जवाब देने के लिए प्राइम मिनिस्टर के जहाज में मफरूर हो जाता है। नून लीग के जमाने में वो आज पाकिस्तान आ गया और फाइनेंस मिनिस्टर बन रहा है। यानी अब पाकिस्तान का पैसा, फाइनेंस किसके हवाले कर रहे हैं? जो मफरूर 5 साल से भागा हुआ था कि जी मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, वो अभी तक यही नहीं पता कि 5 साल किस चीज का इलाज हो रहा था। इसका कोई ऐसी बीमारी अभी तक पता ही नहीं है जिसको 5 साल लग रहे थे। वो बीमारी नहीं थी, डरा हुआ था और तब अब डील करके यहां पहुंचा। तो जनाब आपने सुना जिस तरह से खान साहब कह रहे हैं कि ये डाकू, ये चोर डील के तहत वापस आ चुके हैं। और खान ने यह भी कहा कि ऑडियो लीक से पता चलता है मुल्क के फैसले शहबाज शरीफ नहीं कर रहा, बल्कि मुल्क के फैसले तो मफरूर कर रहा है। अब जनाब चौधरी परवेज इलाही के हवाले से बड़े सवालात उठ रहे थे, बड़ी बातें हो रही थी कि चौधरी परवेज इलाही धोखा दे देंगे, चौधरी परवेज इलाही इमरान खान की बात नहीं मानेंगे। और बड़ा प्रोपेगेंडा किया गया कि चौधरी तो एस्टैब्लिशमेंट के साथ हैं, चौधरी तो इमरान खान के साथ नहीं चलेंगे। खान ने बड़ी गलती कर दी है। और खान तो डायरेक्ट, समा न्यूज़ कहता था, खान तो डायरेक्ट परवेज इलाही से बात भी नहीं करता, क्योंकि खान को पता है परवेज इलाही ने कहीं बात ना मानी तो फिर मेरी बेइज्जती हो जाएगी। लेकिन अब कैटेगोरिकली चौधरी परवेज इलाही की जानिब से कहा गया है कि मैं तैयार हूं,
مجھے خان کی جانب سے صرف اشارے کا انتظار ہے. جیسے ہی خان مجھے اشارات دے گا میں اسی وقت پنجاب اسمبلی تحلیل کر دوں گا. اور خان بھی میدان میں ہے. اور امپورٹڈ حکومت اس وقت کہاں پر ہے؟ کیا ہو جائے گا؟ کبھی وہ لاہور جاتا ہے, کبھی وہ پشاور جاتا ہے, کبھی وہ علماء سے ملتا ہے. اور اس وقت ایک اسلام آباد کے اندر کنٹینر سٹینڈ بائی موڈ پہ ہے. یعنی مشینری, کنٹینر اور تمام تر جو صورتحال سٹینڈ بائی پہ, کہ کسی وقت بھی کچھ بھی کرنا پڑ سکتا ہے. کسی وقت بھی پرویز الہی اسمبلی توڑ سکتے ہیں, کسی وقت بھی لانگ مارچ کا اعلان ہو سکتا ہے. تو کنٹینر ایز اٹ از پڑے ہوئے, کسی ویڈیو کے اندر ہم آپ کو وزٹ بھی کرائیں گے, میں اور ساجد گوندل صاحب, کہ کہاں کہاں پہ کنٹینر پڑے ہوئے ہیں. اور ہم نے تو سارا ظاہر اپنی آنکھوں سے ہر روز دیکھتے ہیں, لیکن آپ کو بھی دکھائیں گے کہ کس طرح سے گھبرائے ہوئے ہیں, سٹینڈ بائی موڈ پر ہیں, ڈرے ہوئے ہیں کہ عمران خان جو وزٹس کر رہا ہے, جلسے کر رہا ہے, خطاب کر رہا ہے, تو وہ تو اپنی تیاری مکمل کر رہا ہے. اب جناب حکومت نے عمران خان کا مقابلہ کرنے کے لیے اسلحہ منگوانا شروع کر دیا. یعنی اسلحے سے مراد وہ تمام تر چیزیں جس سے اس مارچ کو خونی مارچ بنایا جا سکے. لوگوں پر یعنی زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں, زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں, لیکن پاکستانیوں کو اذیت کیسے دینی ہے, مارنا کیسے ہے, وہ نظام سارا مکمل ہے. حکومت کی جانب سے جناب 40,000 خطرناک آنسو گیس کے شیل منگوائے گئے ہیں. 40,000. ایک شیل آپ کو پتہ ہے کتنے کا آتا ہے؟ زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں, لیکن 1750 1,750 روپے کا ایک شیل لیا گیا ہے. 40,000 شیل منگوائے گئے ہیں. یہ 7 کروڑ کی رقم بنتی ہے. اور ہر وقت پولیس کے پاس, اسلام آباد پولیس کے پاس 15,000 آنسو گیس کے شیل موجود ہوتے ہیں. یعنی کوئی بھی مسئلہ نہ ہو, کسی قسم کا احتجاج نہ ہونا ہو, یہ ریزرو پڑے ہوتے ہیں اسلام آباد پولیس کے پاس. وہ ریزرو پڑا ہوا ہے 15,000. 40,000 مزید آنسو گیس کے شیل اسلام آباد پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. تو مجموعی طور پہ 55,000 شیل تیار کر لیے گئے ہیں. ذرا اندازہ کریں 55,000 شیل, 55,000 شیل, کروڑوں روپے کے شیل. لیکن یہ جتنی خطرناک آنسو گیس ہوتی ہے, یہ وہ گیس ہوتی ہے, یہ ایکسپائرڈ شیل منگواتے ہیں. یہ وہ کیمیکل ہوتا ہے, وہ گیس ہوتی ہے جو دہشت گردوں پر چلائی جاتی ہے. یہ کس طرح کے لوگ ہیں, کس طرح کی مخلوق ہیں, کتنی حیوانیت ان کے اندر بھری ہوئی ہے, کتنے یہ بے درد لوگ ہیں, کتنے فرعون ہیں. ہمیں اس بات میں تو کوئی شک نہیں نا. جس طرح سے ماڈل ٹاؤن کے اندر جو خواتین کو جنہوں نے مار دیا تھا, جنہوں نے دن دہاڑے لوگوں کو مارتے ہیں, جس طرح سے انہوں نے 25 مئی کو لوگوں کو مارا, تو اب تو کوئی رہ نہیں گیا جتنے یہ فرعون ہیں. لیکن 55,000 شیل, ذرا اندازہ کریں, یہ پاکستانیوں پر برسانے کا فیصلہ ہو چکا ہے اور خرید بھی لیے گئے ہیں. تیاریاں بھی ہو رہی ہیں کہ کسی وقت بھی کچھ ہو سکتا ہے, اور پتہ نہیں کیا ہو. ابھی اور آڈیوز آنی ہیں, اور آڈیوز کے اندر پتہ نہیں کیا نکل آئے گا. ہم تو کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے. اور ان کی فرعونیت کا اندازہ ذرا اس بات سے آپ کریں کہ خان صاحب نے کل خطاب کیا تھا لاہور گورنمنٹ کالج یونیورسٹی میں, GC میں, اور پہلے بارہا مریم نواز اور سارے یہ خطاب کر چکے ہیں مختلف تعلیمی اداروں کے اندر جا کے. اور مریم نواز تو وہ جو کونسلر بھی نہیں ہے, مریم نواز وہ جو ضلعی ناظم, میں کہتا ہوں وہ جو ایک یونین کونسل کے ناظم, وہ بھی نہیں ہے. وہ جا کے خطاب کرتی ہیں. لیکن عمران خان جو ملک کا مقبول ترین لیڈر ہے, انہوں نے خطاب کیا تو کل سے ٹرینڈ چل گیا کہ تعلیمی اداروں کو استعمال کر رہے ہیں, تعلیمی اداروں کو استعمال کر رہے ہیں. تعلیمی اداروں کے اندر سیاسی شعور نہیں ہوگا تو پھر کہاں پہ ہوگا؟ لیکن اصل غصہ کسی اور بات پہ تھا. وہ جو عمران خان نے سوال پوچھا تھا ایمبیسڈر والا, وہ تو میرے انڈر تھا, تو پھر وہ کون تھا؟ وہ سارے سوال کی وجہ سے ہر طرف ہلچل مچی ہوئی ہے. تو VC جناب سید اصغر زیدی صاحب, ان کو HEC کی جانب سے نوٹس دیا گیا ہے. اور HEC کی جانب سے ایک اہم کمیٹی ہوتی ہے VC سرچ کمیٹی, یہ تلاش کمیٹی ہوتی ہے. اس کمیٹی سے بھی اصغر زیدی صاحب کو نکال دیا گیا, اور ان کو دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں, وارننگز بھی دی جا رہی ہیں کہ یہ آپ نے کر کیا دیا ہے, یہ کیا آپ نے کیا ہے. اس طرح تو نہیں چلے گا جناب, سرکاری اداروں کے اندر آپ کیا کر رہے ہیں. جبکہ VC صاحب نے تو واضح کہا ہے کہ نواز شریف آ جائیں. آپ کو عمران خان پہ اعتراض ہے, واپس آئیں, نواز شریف فوری طور پہ خطاب کروا دیتے ہیں, یہ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے, آ جائیں, وہ بھی کر لیں. انہوں نے کیا تو وہ بھی کر لیں. لیکن ظاہر ہے وہ کہاں پہ آئیں گے, یہ تمام تر معاملات ہیں. لیکن جس طرح سے آج اسحاق ڈار کے ساتھ ہوئی ہے نا, تھوڑی سی بھی عزت ہونا, تھوڑی سی بھی غیرت جو کہ ہے نہیں, تو فوری طور پہ جو ہے وہ ان کو شرم آ جانی چاہیے. لیکن شرم کی کمی ہے. اور پھر میں نے جیسے کہا کہ وہ پولیس جو کل تک ڈھونڈتی پھر رہی تھی کہ اسحاق ڈار ہمیں ملے, آج سلوٹ کر رہی ہے. اور کل تک جو گرفتار ہونے تھے
जिन्होंने जेलों में जाना था, आज उन चोरों, उन डाकुओं को खजाने की चाबियां दे दी गई हैं और एक प्रेसिडेंट सेट कर दिया गया है कि इस मुल्क के अंदर इक्तदार चोरों को मिलेगा, बड़े ओहदे चोरों को मिलेंगे, जो जितना ज्यादा लूटेगा, जितना ज्यादा जालिम होगा, उसको उतना ज्यादा बड़ा ओहदा दिया जाएगा। अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।